السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جیسا کہ ریسرچ میں آیا ہے کہ ناف جو ہوتی ہے ہماری پیٹ پر ایک بٹن ہوتا ہے جس کو ناف کہتے ہیں، انگلش میں بیلی بٹن کہتے ہیں، اس میں تیل ڈالنے کے بڑے ہی فوائد ہیں. اوورال ہیلتھ بہت سارے، اور جیسا کہ آنکھوں کا مسئلہ ہے، آنکھوں کی بینائی کمزور ہے اور ہاضمہ کمزور ہے، جوائنٹ پین کا مسئلہ ہے، نیند کی کمی ہے، ہر مرض کے لیے یہ ایک بہت ہی میجیکل ٹریٹمنٹ ہے. اس کا بہت زیادہ اس پر ریسرچ بھی ہے اور بہت اچھے فوائد اس کے چل رہے ہیں. دوسری المسنون نے ایک پروڈکٹ بیلی بٹن یعنی نیول آئل کے نام سے اس کو نکالا ہے، جس میں سرسوں کا تیل، کوکونٹ اولیو آئل، سیسم یعنی تل کا تیل، اور بھی اس میں جیسے جوجوبا آئل، آلمنڈ آئل، لیونڈر آئل، سارے جو ہے آئل کا کمبینیشن ہے. اس کو کرنا کیا ہے، روزانہ 2 سے 3 قطرے، 2 سے 3 ڈراپس ہم کو روزانہ بیڈ ٹائم پر سونے سے پہلے اس کو اپنے بیلی بٹن میں یعنی ناف میں ڈالنا ہے اور تھوڑی دیر ویٹ کرنا ہے. تو اس سے کیا ہوگا، پیٹ کے مسائل ہو اور بھی آنکھوں کے مسائل ہے، اسکن کے بال جھڑ رہے ہو، ہیئر فال ہو رہا ہو، آپ اس کو ریسرچ کر سکتے ہیں یوٹیوب گوگل پر کہ ناف میں تیل ڈالیں کتنے فوائد ہیں. تو اس کا پرائز بھی دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ بڑی نفع کی چیز ہے. تو یہ بالکل پیور اور نیچرل آئل سے بنا ہوا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.